نام رسول پاک مٹایا ہے نہ جائے گا نام رسول پاک مٹایا ہے نہ جائے گا نام رسول پاک مٹایا نہ جائے گا یہ وہ دیا ہے جس کو بجھایا ہے نہ جائے گا نام رسول پاک مٹایا ہے نہ جائے گا قرآن مقدس کی تلاوت کے لیے میں آپ کے سامنے قاری قرآن کو پیش کروں اس سے پہلے میں قرآن کی عظمت پر قرآن کے مقام پر قرآن کے مرتبے پر قرآن کی شان پر کچھ باتیں آپ کے گوشے گزار کرنا چاہتا ہوں بھائیو بزرگو یہی وہ قرآن ہے جس کا پڑھنا بھی ثواب ہے یہی وہ قرآن ہے جس کا سننا بھی ثواب ہے یہی وہ قرآن ہے جس کا دیکھنا بھی ثواب ہے یہی وہ قرآن ہے جس کا پڑھنا بھی ثواب ہے یہی وہ قرآن ہے جس کا پڑھانا بھی ثواب ہے یہی وہ قرآن ہے جس کا چھونا بھی ثواب ہے یہی وہ قرآن ہے جس کو سینے سے لگانا بھی ثواب ہے یہی وہ قرآن ہے جس کو دیکھنا بھی ثواب ہے یہی وہ قرآن ہے جس پر عمل کرنا سب سے بڑا ثواب ہے یہی وہ قرآن ہے جس کے بارے میں اللہ ڈنکے کی چوٹ پر قرآن میں اعلان کر رہا ہے ذالک الکتاب لا ریب فیہ قرآن ایسی کتاب ہے جس کے اندر شک کی گنجائش نہیں صبح کی گنجائش نہیں یہی وہ کتاب ہے جس کے بارے میں اللہ نے فرمایا ہے اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ قرآن کا نازل کرنے والا رب کائنات ہے قرآن کا اتارنے والا رب کریم ہے قرآن کا نازل کرنے والا ساری کائنات کا خالق و مالک ہے میرے بھائی و بزرگو ہم سب کا ایمان و عقیدہ ہے پوری دنیا کے مسلمانوں کا ایمان و عقیدہ ہے کہ یہ قرآن جس حالت پر امام الانبیاء کے سینے پر نازل ہوا تھا آج تک اور آج سے قیامت تک یہ قرآن اسی حالت پر موجود رہے گا کوئی قرآن مٹانا چاہے نہیں مٹا سکتا کوئی قرآن بدلنا چاہے نہیں بدل سکتا کوئی قرآن ختم کرنا چاہے نہیں ختم کر سکتا بلکہ تاریخ گواہ ہے جو قرآن مٹانے آئے تھے انہیں اللہ نے صفحہ ہستی سے مٹا دیا تاریخ گواہ ہے جو قرآن بدلنے آئے تھے انہیں اللہ نے بدل کے رکھ دیا جو قرآن ختم کرنے آئے تھے انہیں اللہ نے نیست و نابود کر دیا میرے بھائی و بزرگو قرآن کا نازل کرنے والا رب کائنات ہے قرآن کا لانے والا حضرت جبرائیل ہے قرآن جس ذات پر نازل ہو رہا ہے وہ ذات امام الانبیاء کی ذات ہے قرآن جس مہینے میں آ رہا ہے وہ مہینہ رمضان ہے قرآن جس رات کے اندر نازل ہو رہا ہے وہ رات شب قدر کی رات ہے لیلۃ القدر کی رات ہے تو کیا معلوم ہوا کہ قرآن کا اتارنے والا بھی اعلیٰ ہے قرآن کا لانے والا بھی اعلیٰ ہے قرآن کا پانے والا بھی اعلیٰ ہے قرآن جس مہینے میں آ رہا ہے وہ مہینہ تمام مہینوں کا سردار ہے اور قرآن جس رات میں آ رہا ہے وہ رات تمام راتوں کی سردار ہے تو آئیے قرآن کریم کی تلاوت سے اس اجلاس کا آغاز کیا جائے وہ قرآن جس کے پڑھنے سے نامہ اعمال میں نیکیوں کا اضافہ ہوتا ہے وہ قرآن جس کی تلاوت سے اللہ کا قرب حاصل ہوتا ہے وہ قرآن جس کی تلاوت سے جنت میں جانا آسان ہوتا ہے وہ قرآن جس پر عمل کرنے سے اللہ عزت عطا فرماتا ہے کامیابی عطا فرماتا ہے ترقی عطا فرماتا ہے جہنم سے دور کر دیتا ہے تو آئیے اس قرآن کی تلاوت کے لیے میں جامعہ صدیقیہ اسعد العلوم دائم گنج اتراؤ کے مؤقر استاد جناب قاری سیفر جناب قاری مقبول احمد صاحب ساقبی کو اس شعر کے ساتھ دعوت تلاوت کلام اللہ دے رہا ہوں کہ قرآن کی تلاوت سے قرآن کی تلاوت سے آغاز ہو محفل کا اس نور سے پا جائیں ہم راستہ منزل کا قاری مقبول احمد ساقبی تلاوت کلام اللہ کے لیے مائک پر السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ب
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج. سبحان الله. واليوم الموعود وشاهد ومشهود. ما شاء الله. سبحان الله. قتل أصحاب الأخدود ما شاء الله. سبحان الله. إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. الله أكبر. سبحان الله. ما شاء الله. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. الله أكبر. سبحان الله. ما شاء الله. الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. الله أكبر. سبحان الله. سبحان الله. ما شاء الله. والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا ما شاء الله. سبحان الله. إن الذين فتنوا المؤمنات والمؤمنات ثم لم يتوبوا. الله أكبر. ما شاء الله. سبحان الله. ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. سبحان الله. ما شاء الله. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار. الله أكبر. سبحان الله. ما شاء الله. ذلك الفوز الكبير. ما شاء الله. سبحان الله.
إن بطش ربك لشديد. سبحان الله ما شاء الله. إنه هو يبدئ ويعيد. ما شاء الله سبحان الله. وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. الله أكبر سبحان الله ما شاء الله. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود؟ ما شاء الله سبحان الله. بل الذين كفروا في تكذيب والله من سبحان الله. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. الله أكبر. بسم الله الرحمن سبحان الله ما شاء الله. فذلك الذي يدعو اليتيم. سبحان الله ما شاء الله. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. سبحان الله ما شاء الله. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. ما شاء الله سبحان الله. فويل الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. صدق الله العظيم.